بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ نے سوال کیا ہے کہ بینک میں جمع رقم پر ملنے والے سود کو کہاں خرچ کریں؟ جواب حاضر ہے کہ سود حرام ہے، اس رقم کو جو سود کی آپ کو بینک سے ملتی ہے اس کو ثواب کی نیت کے بغیر کسی غریب محتاج کو دے دیں، یہ ہے اس کا حل۔ اسی کے ساتھ یہ بھی جاننا چاہیے کہ ایک مسلمان جس معاشرے میں رہتا ہے اس معاشرے میں سود کی لعنت سے بچانے کے اقدامات کرنے چاہیے اور سودی نظام کے مفاسد کو، برائیوں کو، خرابیوں کو معاشرے کے ذمہ داروں اور قانون دانوں اور سماج کو سمجھانا چاہیے تاکہ وہ سودی نظام سے بچنے کے ذرائع اپنائیں اور وہ طریقہ اپنائیں جس میں جو بغیر سودی نظام کے چلتا ہے اور اسلام اس کی تلقین کرتا ہے۔ اپنی سطح تک یہ کوشش ہمیشہ جاری رکھنی چاہیے۔